آزاد کشمیر جی قانون ساز اسمبلی جو چونڈوں سبھانے تھیندیوں الیکشن کمیشن سموریوں تیاریوں مکمل کرے ورتیوں آہن چونڈوں پر امن ماحول میں کرائن لائے سیکیورٹی جا انتظام پن سخت کیا ویا آزاد کشمیر میں سبھانے عام چونڈوں تھی رہیوں آہن ان حوالے سان اج چونڈ جو سامان پاک فوج ہیں رینجرز جی نگرانی میں پولنگ اسٹیشنز تے پہنچائن جو سلسلو بھی جاری آہے آزاد کشمیر جی قانون ساز اسمبلی جی کل 45 تکن تے 32,20,793 ووٹر پانچ رائے جو حق استعمال کندا پاکستان میں رہندڑ 4,05,253 کشمیری بھی ووٹ ڈیندا چونڈن دوران امن امان جی صورتحال کے برقرار رکھن لائے سیکیورٹی جا انتظام فول پروف کیا ویا آہن 40,000 پولیس اہلکار الیکشن ڈیوٹی سر انجام ڈیندا پاک فوج جا 6,000 اہلکار پن امن امان کے یقینی بنائن لائے مقرر ہوندا ISPR جو چون ہے تو آزاد کشمیر الیکشن کمیشن کی درخواست سے پاک فوج کوئک ریسپانس فورس طور اسٹینڈ بائے رہندی چونڈن میں ٹن وڈیون پارٹیوں سمیت بیا بھی ننڈا وڈا گروپ میدان تے لتھل آہن جن میں پاکستان تحریک انصاف مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی آل جمون اینڈ کشمیر کانفرنس پابندی مڑھل تحریک لبیک پاکستان بیوں پارٹیوں بھی شامل آہن